السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈس، آج ہم جس ٹیبلٹ کی بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ٹیبلٹ کولڈ ٹریکس۔ یہ ٹیبلٹ کھانسی، نزلہ، زکام میں کام آتی ہے۔ بچوں کے لیے اس کا سیرپ بھی آتا ہے اور یہ انتہائی مفید ہے۔ اس کے یوزز کی بات کر لیتے ہیں۔ سائنوسائٹس کی علامت کی تیزی کو کم کرتی ہے، سر درد، ہڈیوں کا درد اور ناک بند ہو جانا اور بخار کو کم کرتا ہے۔ ڈوزیج: یہ ٹیبلٹ آپ صبح، شام، رات ایک ایک گولی کھانے سے اسے 3 دن یا ہفتہ تک کا کورس کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کھانسی، نزلہ، بخار ختم ہو جائے گا۔ اور اس کی ایک اسٹریپ 30 روپے کی ہوتی ہے۔ بچوں کے لیے سیرپ ہے جس کی قیمت 80 روپے ہے۔ تو فرینڈس، اگر آپ کے کسی دوست احباب کو کھانسی، نزلہ، زکام کی بیماری ہو گئی ہے، جیسے کہ موسم چلتا رہتا ہے، ابھی بھی چل رہا ہے، تو ان دوستوں کو آپ یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس کی نالج ہو۔ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ پورا پرچہ بھر بھر کے دے دیتے ہیں، تو انسان خود بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ میں دوائی لوں۔ آج کل دوائی بھی کتنی مہنگی ہو گئی ہے۔ تو فرینڈس، یہ ایک 30 روپے کی اسٹریپ ہے۔ میکسیمم آپ نے اس کا 3 دن تک کا کورس کرنا ہے، صبح شام رات ایک ایک، تو ایک اسٹریپ بھی آپ کی چل جاتی ہے 3 دن۔ حد سے اگر زیادہ ہو تو آپ اس کو ہفتے تک کورس کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کی کھانسی، نزلہ، بخار میں بہت زیادہ مفید ہوگی ہے۔ تو فرینڈس، اگر آپ کو میرا یہ چینل نالجیبل لگتا ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احبابوں میں بھی شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔